N129 में शेर की दहाड़, मुस्लिम लीग नून के उम्मीदवार हाफिज नुमान कामयाब हो गए। गैर हतमी गैर सरकारी नताइज के मुताबिक लीगी उम्मीदवार हाफिज नुमान ने 63,441 वोट लेकर मैदान मार दिया। PTI के हिमायत याफ्ता उम्मीदवार चौधरी अरसलान अहमद को 29,099 वोट मिले। टर्न आउट 18.6% रहा। N129 में जीत पर मुस्लिम लीग नून के मतवालों का जश्न, लीगी कारकुनान के भंगड़े। कहते हैं कि अवाम ने मुस्लिम लीग नून की खिदमत की सियासत पर मोहर लगाई, हाफिज नुमान को भारी वोटों से फतह दिलाई। अवाम ने हक और सच का साथ दिया। सदर मुस्लिम लीग नून लाहौर मलिक सैफुल मुल्क होकर कहते हैं कि मुस्लिम लीग नून ने हमेशा आवाम के दिल जीते। ज़िमनी इलेक्शन में कामयाबी आवाम से किए वादों का समर है। हम शुक्र अदा करते हैं कि पाकिस्तानी अवाम को एक तस्वीर का सीधा रुख नजर आया है। अगर पाकिस्तान ने तरक्की करनी है तो मियां मोहम्मद। मुस्लिम लीग नून के पोलिंग कैंप्स में दिन भर गहमा गहमी, तहरीक इंसाफ के पोलिंग कैंप्स खाली रहे। वज़ीर इत्तलात पंजाब ने PTI के खाली पोलिंग कैंप्स की वीडियो जारी कर दी। अस्मा बुखारी ने कहा कि मुस्लिम लीग नून के पोलिंग कैंप्स में वोटर्स का रश लगा रहा। N129 में ज़िमनी इंतखाबात, पाक फौज और सिविल आर्म्ड फोर्सेस ने सिक्योरिटी के फ़राइज़ सर अंजाम दिए। पंजाब में 2,792 पोलिंग स्टेशन में से 408 इंतहाई हसास और 1,032 हसास करार दिए गए। इंतहाई हसास पोलिंग स्टेशंस पर CCTV कैमरे लगा दिए गए। डिप्टी कमिश्नर ऑफिस में कंट्रोल रूम लम्हा बलम्हा मॉनिटरिंग की गई। कौमी और सूबाई हल्कों में ज़िमनी इलेक्शन में पुलिस हाई अलर्ट रही। IG पंजाब कहते हैं 20,000 ऑफिसर और अहलकार सिक्योरिटी पर तैनात किए गए। इलेक्शन कमीशन के ज़ाब्ता इखलाक और दफ़ा 144 की खिलाफ वर्जी पर ज़ीरो टॉलरेंस। लाहौर पुलिस ज़िमनी इंतखाब के पुरअमन इनेकाद के लिए अलर्ट रही। 5,000 से ज़ायद पोलिंग ऑफिशल्स और पुलिस ऑफिशल्स ने इलेक्शन सिक्योरिटी के फ़राइज़ सर अंजाम दिए। शहर में 132 और 322 नाके कायम किए गए। 3 SPs, 6 SDPOs और 24 SHOs ने सिक्योरिटी की निगरानी की। तर्जुमान पुलिस के मुताबिक विमेन पोलिंग स्टेशंस पर लेडी कांस्टेबल भी ड्यूटी पर मामूर रहीं। CCPO लाहौर बिलाल सिद्दीक उमियाना ने कहा कि असलहा की खिलाफ वर्जी और हवाई फायरिंग पर बिला तफरीक कार्रवाई होगी। कंट्रोल रूम्स और CCTV कैमरों से मौसर मॉनिटरिंग यकीनी बनाई गई। वज़ीर कानून पंजाब राना इकबाल खान की आवाम से सिक्योरिटी इदारों से ताउन की अपील। कहा कि ज़िमनी इलेक्शन में अमन व अमान बरकरार रखना हम सब की जिम्मेदारी है। इश्तियाल अंगेज़ी या बदनज़मी हरगिज़ बर्दाश्त नहीं की जाएगी। रुकावट डालने वालों के खिलाफ सख्त कार्रवाई होगी। गैर मयारी कारकर्दगी और कोताही बरतने वालों को किसी किस्म की रियायत नहीं मिलेगी। वज़ीर आला पंजाब का 2 टोक ऐलान। गवर्नर्स और सफाई के इंतजामात की निगरानी मज़ीद सख्त कर दी गई। डिप्टी कमिश्नर के लिए मुकर्रर करदा की परफॉर्मेंस इंडिकेटर्स की कड़ी जांच पड़ताल। हर ज़िला में गवर्नर्स के मयार की निगरानी के लिए खुफिया टीमें भेजी जाएंगी। वज़ीर आला का बाज़ शहरों में सफाई की गैर तसल्ली बख्श सूरत हाल पर इजहार बरहमी। मयारी काम न करने वाले सुथरा पंजाब कॉन्ट्रैक्टर की अदायगी फौरी मअतल करने की हिदायत कर दी। आवारा कुत्तों के काटने और मैन होल में गिरकर हलाकतें रोकने में नाकामी पर मुतल्लिका डिप्टी कमिश्नर्स की सरजनीश। चंद सरकारी अस्पताल में फ्री मेडिसिन न मिलने का नोटिस भी ले लिया। वज़ीर आला मरियम नवाज का गवर्नर्स में मज़ीद बेहतरी पर जोर। कहा कि फंड्स देने के बावजूद बेहतरीन रिजल्ट न आना अफसोसनाक है। आवाम की खिदमत के अमूर में किसी गलती या कोताही की हरगिज़ गुंजाइश नहीं। पंजाब के हर शोबे में नेक्स्ट लेवल गवर्नर्स दरकार है। इंतज़ामिया को पूरे इख्तियारात, फाइनेंस और एतमाद दिया। अब 100% रिजल्ट चाहिए। पंजाब गुड्स गवर्नर्स में बाकी सूबों से बेहतर है, लेकिन मैं मुतमईन नहीं। सुहेल अफरीदी अपने लीडर की तरह आदतन झूठ बोलते हैं। मरियम नवाज ने किसी लीगी उम्मीदवार की इंतखाबी मुहिम नहीं चलाई। सूबाई वज़ीर इत्तलात अस्मा बुखारी का सुहेल अफरीदी के बयान पर रद्द अमल। कहा, वज़ीर आला मरियम नवाज ने किसी ऐसे शहर में तरक्याती मंसूबे का इफ्तिताह नहीं किया जहां ज़िमनी इलेक्शन हो रहे।
سہیل افریدی خود شہرناز کی انتخابی مہم چلانے پہنچے۔ سہیل افریدی الیکشن کمیشن کے نوٹس کو کور کرنے کے لیے مریم نواز پر الزامات لگا رہے ہیں۔ ہم کسی کے اشاروں پر نہیں چلیں گے، اپنی بنیاد پر چلیں گے، اور انشاءاللہ جماعت اسلامی عوام کے ساتھ، نوجوانوں کے ساتھ، جنریشن زی کے ساتھ، ماؤں بہنوں کے ساتھ اور تمام طبقات کے ساتھ مل کر انشاءاللہ اس ملک میں انقلاب لائے گی۔ سارے پولیٹیکل ورکر قابل قدر ہیں اور سب کو میں دعوت دیتا ہوں کہ اس ایجنڈے پہ، بدل دو نظام کے اس ایجنڈے پہ ہمارا ساتھ دیں۔ جماعت اسلامی مضبوط ہوگی تو نعیم الرحمان مضبوط نہیں ہوگا، پاکستان مضبوط ہوگا۔ ہم اس کرپشن زدہ اور بوسیدہ نظام کو نہیں مانتے۔ امیر جماعت اسلامی کا نظام کے خلاف کھڑے ہونے کا اعلان۔ حافظ نعیم الرحمان نے اجتماعی عام سے خطاب کرتے ہوئے کہا، جماعت اسلامی کسی جابر حکمران یا ڈکٹیٹر سے نہیں ڈرتی۔ ملک بھر میں دھرنے، احتجاج اور مذمتی تحریک کا سفر شروع ہونے جا رہا ہے۔ جماعت اسلامی کے تمام کارکنان تیاری کر لیں۔ عام انتخابات تک کسی ضمنی الیکشن میں حصہ نہیں لیں گے۔ ہم صوبوں کو آپس میں لڑانے کے حق میں نہیں، ہم پاکستان میں حقیقی اسلامی اور فلاحی نظام حکومت قائم کرنا چاہتے ہیں۔ فضائی آلودگی نے لاہوریوں کی ناک میں دم کر دیا۔ شہر کا ایئر کوالٹی انڈیکس 200 تک پہنچ گیا۔ لاہور دنیا کے ٹاپ 10 آلودہ شہروں کی فہرست سے نہ نکل سکا۔ سینئر صوبائی وزیر مریم اورنگزیب نے اسموگ میں کمی کی نوید سنا دی۔ کہا کہ اسموگ کنٹرول پلان کے نتائج سامنے آ رہے ہیں۔ لاہور کے AQI میں کمی آئی۔ بھٹوں اور انڈسٹریز کی سخت مانیٹرنگ کی جا رہی ہے۔ تمام بھٹے سفید اور صاف دھواں دے رہے ہیں۔ کھلی جگہوں پر آگ جلانے پر زیرو ٹالرنس پالیسی ہے۔ SOPs کی خلاف ورزی پر روزانہ جرمانے کیے گئے۔ شہری ماسک پہنے اور غیر ضروری باہر نکلنے سے گریز کریں۔ IT کی برآمدات نے سابقہ تمام ریکارڈ توڑ دیے۔ مالی سال کے 4 مہینے میں IT کی برآمدات 70% تک بڑھ گئی۔ پچھلے برس IT کی برآمدات 5% سے بڑھی تھی۔ ماہ اکتوبر میں IT کی برآمدات 38 کروڑ 60 لاکھ ڈالر پر چلے گئی۔ IT کی برآمدات روزانہ 1 کروڑ 70 لاکھ ڈالر کے حساب سے بڑھ رہی ہے۔ رواں مالی سال کے 4 ماہ میں IT کی برآمدات 1 ارب 40 کروڑ ڈالر ہو گئی۔ نابینا افراد کا چیئرنگ کراس پر دھرنا جاری۔ دھرنے کے باعث ٹریفک جام ہونے سے شہری پریشان۔ نابینا افراد کہتے ہیں کہ مستقل روزگار کا مطالبہ پورا ہونے تک دھرنا جاری رکھیں گے۔ چوہنگ میں خاتون کی مبینہ خودکشی کا افسوسناک واقعہ۔ چیئرپرسن ویمن پروٹیکشن ہنا پرویز بٹ کا نوٹس۔ DIG آپریشن فیصل کامران سے رپورٹ طلب کر لی۔ خودکشی سمیت تمام ممکنہ پہلوؤں کی شفاف تفتیش کا حکم۔ کہا کہ ذہنی دباؤ، گھریلو رنجش یا کسی بھی مشکوک عنصر کو نظر انداز نہ کیا جائے۔ خواتین کی جان، عزت اور ذہنی سلامتی ریاست کی اولین ذمہ داری ہے۔ تحقیقات ہونی چاہیے۔ لاہور تعلیمی بورڈ کے زیر اہتمام میٹرک اور انٹرمیڈیٹ امتحانات میں اساتذہ کو معاوضہ نہ ملنے کا معاملہ۔ 6500 سپروائزری سٹاف کو ان کے اکاؤنٹ میں ادائیگیاں ہو چکی۔ ترجمان کے مطابق جن اساتذہ کو ادائیگیاں نہیں ہوئیں ان کے بینک اکاؤنٹ درکار ہیں۔ اس حوالے سے لاہور تعلیمی بورڈ کے سٹاف کی چھٹیاں بند کر دی گئی۔ سٹاف دن رات کام کے معاوضے سے محروم۔ سپروائزری سٹاف کو ادائیگیاں کریں گے۔ میٹھے مربوں کے نام پر دھوکہ کرنے والوں کے خلاف آپریشن۔ 10,000 کلو گلی سڑی، بدبودار اور فنگس زدہ گاجریں طلب کر دی گئی۔ یونٹ کو سیل کر دیا۔ DG فوڈ اتھارٹی کے مطابق گندے ٹینکس میں فنگس، سونڈیاں اور کیڑوں کی بھرمار پائی گئی۔ ایکسپائر فلیور کا استعمال، مربع جات بغیر ڈھانپے رکھے گئے تھے۔ پاکستان شاہینز نے رائزنگ سٹار ایشیا کپ جیت لیا۔ بنگلہ دیش کو سپر اوور میں شکست دے دی۔ سپر اوور میں پاکستان شاہینز نے 7 رنز کا ہدف حاصل کر لیا۔ مقررہ 20 اوورز میں فائنل میچ برابر رہا۔ پاکستان شاہینز نے پہلے کھیلتے ہوئے 125 رنز بنائے۔ بنگلہ دیش کی ٹیم بھی ہدف کے تعاقب میں 9 وکٹوں پر 125 رنز ہی بنا سکی۔ کھیلوں کے میدان سے بڑی خوشخبری، پاکستان نے ورلڈ سنوکر چیمپئن شپ جیت لی۔ ہانگ کانگ کو فائنل میں 3-2 سے شکست دے دی۔ چیئرمین PCB محسن نقوی کی کھلاڑیوں محمد آصف اور
اسجد اقبال کو مبارکباد. کہا کہ آصف اور اسجد نے ورلڈ چیمپئن شپ جیت کر پاکستان کا نام روشن کیا. پاکستان ہر میدان میں کامیابیاں سمیٹ رہا ہے. وزیر اعلیٰ پنجاب کی سنوکر ٹیم چیمپئن شپ جیتنے پر قوم کو مبارکباد. مریم نواز کا قومی کھلاڑیوں محمد آصف اور اسجد اقبال کو بہترین پرفارمنس پر خراج تحسین. کہا کہ پاکستان کا نام روشن کرنے والے کھلاڑی قومی ہیرو ہیں. آسٹریلیا کرکٹ ٹیم کا ون ڈے سیریز کے لیے دورہ پاکستان ری شیڈول ہونے کا امکان. ذرائع کے مطابق دونوں کرکٹ بورڈ کے درمیان سیریز کو ری شیڈول کرنے کے لیے بات چیت جاری. 3 ون ڈے میچز کی سیریز اب PSL کے بعد ہونے کا امکان ہے. سابق انٹرنیشنل امپائر خضر حیات 86 برس کی عمر میں انتقال کر گئے. خاندانی ذرائع کے مطابق خضر حیات کچھ عرصے سے علیل تھے. 70 کی دہائی میں خضر حیات نے امپائرنگ کی طرف آئے. ٹیسٹ ون ڈے اور ڈومیسٹک میچز میں امپائرنگ کی. چیئرمین PCB محسن نقوی نے امپائر خضر حیات کے انتقال پر افسوس کا اظہار کیا. اور شاہپور کانجرا مویشی منڈی میں پنجاب کیٹل شو اختتام پذیر. خوبصورت اور صحت مند مویشیوں کے درمیان دودھ اور وزن کے مقابلے ہوئے. 100 سے زائد جانوروں نے 11 کیٹیگریز کے مقابلوں میں حصہ لیا. اختتامی تقریب میں لوک گلوکار عارف لوہار نے اپنی آواز کا جادو جگایا.